السلام علیکم یوزر، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک یہ کرکریا سے ہی ہے۔ اچھا دوست، سب تو پہلے دکھانا ہے میں جنریٹر کھولن لگا سر۔ جنریٹر جڑا نا بار بار گیس کا چھاڑ دینا۔ اگر کئی دوست کو شک صبح ہوئے مسئلہ مسائل ہوئے دس سکتے ہوئے کہ گیس کا کیا وجہ کیوں چھاڑ رہا ہے، دوجا گیس کا کتنے چھاڑ دیتے تو سن پوچھ ہوں سب لازمی دسیس ہو۔ کاریگر لوگ دیکھتے ہیں ان شاء اللہ، اور سارے چینل کو سبسکرائب لازمی کرے سو کہ ان شاء اللہ آنے والی ویڈیو تک لازمی دکھے سوں اور دسے سوں لازمی۔ السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے جی؟ اچھا ہوں تھوک دکھنے پہ یہ کھول کے دے سے انجن ہے اپنا، سارے کالے شالے کھلے پہ نواں گیس کٹ بھی گھنے ہیں پیسوں سائڈ تک کھولی گھنے، لیکن مسئلہ ہے تھوک پہلے ہی دکھاونا ہے کھولن تو پہلے ہی ہونا سا کھول لیتے ہاتھ ہی سارے کالے ہیں۔ ان شاء اللہ ہیڈ پٹے سوں تو دکھے سوں گیس کٹ بھی کتو چلے ہے ہیڈ کھول بھی ہے لمپ ڈھیلا ہو گیا ہیڈ بڑا وزنی ہے، میرا کیمرہ مین میرے نال لگا ہوا آئی کام پہ کہ میں اس کو کیمرہ پکڑا دیتے کہ ہوں صاف کر رہے آپ کو ہیڈ چاہنا پوسی گیس کٹ پہلے والا میں کس جگہ تو راست نہیں چکا خراب ہوا پانی دے پریشر یہ ہوں پتہ نہیں سارا ہیڈ کرے کہ پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، ہیڈ کا مسئلہ ہے، گیس کٹ صحیح
صحیح نکلا وچ گیسٹ خراب نہیں ہے یہ لگدا سارا ہیڈ کریک ہے پانی دے وچ جڑا مسئلہ آ رہا ہے یہ ہیڈ دا مسئلہ نہیں گیسٹ دا یہ وچ جڑا نا مسئلہ آیا ہے پسٹم بالکل لال ہوئے پے لال کال اشیا وچ میں کچھ سڑی پی ہوئی چلو اللہ خیر کرے کوشش کرے نہیں ہے بلا دوبارہ ایک اپنے انجام تے پوچھے نہیں ہے تے معذرت چاہنے تھوڑے کنے اور سلام کرے نے سارے ویور کو السلام علیکم السلام علیکم عمر پہلے کھولیا ہی تھوک دکھایا ہی بعد ہوں ادھا تو فٹ کر دی گئے دیکھنا ہوں ہیڈ کے قابل کیٹ پہ کرنے ہیں زور تو بڑا لگ رہا پی ہے ہیڈ کے قابل جڑے نا فل ٹائٹ ہونے چاہیے اگر یہ ڈھیلے رہ گئے انہوں کی وجہ نال جڑا ساڈا گیس کٹ جڑا نا وہ سڑ گئی ہے ایک بندے نے مشورہ دیا ہے کہ جڑے ہیڈ دے قابل ہیں نا یہ فل ٹائٹ کرو گوٹی سے انشاءاللہ نہیں سڑے گا دیکھو آ تو ٹائٹ تو کوشش تو بڑی ہے باقی اللہ خیر کرے باقی دے دے پہ انشاءاللہ پھر کام کرو کام کرو اب بس سارا دن تو ایک ویڈیو کرنے بس چھوڑو ویڈیو کا ویڈیو تو بھائی بنانی پڑے گی یہ دکھانا ہمارا خان بھائی ہے ہمیں دیکھنے کے لیے یہ آپ تعارف کروانا کدھر سے مردان سے بھائی مردان سے بھائی یہ مردان سے آیا ہے یہ بھی ادھر روزی کرنے ہیں ہم مظفر گڑھ سے ہیں بس سب بھائی بھائی ادھر کام کرتے ہیں نا چلو اوکے السلام علیکم ہوں ابھی چلے گا تو دکھائیں گے